السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم شکر گزار ہیں سیو انڈیا فاؤنڈیشن کے اور ان کے تمام ذمہ داران کے کہ انہوں نے ہمارے مدرسہ محمدیہ للبنات کے اندر ایک ماہ کا چاول دے کر شکریہ کا موقع دیا. اللہ تعالیٰ ان کی تعاون کو قبول عطا فرمائے, خصوصاً اس اہل خیر کی جس نے یہ تعاون کیا. اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کی اس تعاون کو قبول عطا فرمائے, اس تعاون کے بدلے دونوں جہان میں نعم البدل عطا فرمائے, بہتر سے بہتر بدل عطا فرمائے, اس تعاون کے بدلے ان کے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرمائے, ان کے وارثین میں صوم صلات کا پابند عطا فرمائے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.